أشهد أن محمد رسول الله. اب اس کے بعد یہ تین صورتیں اور ہیں جو نسبتاً چھوٹی ہیں. یہ تو 11 رکوع 12 رکوع 10 رکوع پر مشتمل تھی یہ صورتیں جو ہم نے پڑھی ہیں. یہ جو اب آ رہی ہیں 6-7 رکوع پر مشتمل صورتیں ہیں, سورہ رعد, سورہ ابراہیم, سورہ حجر. ان میں سب سے پہلی سورت الرعد ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم را. تلک آیات الکتاب, یہ اللہ کی کتاب کی آیات ہیں. والذی انزل الیک من ربک الحق, اور جو چیز اے نبی آپ پر نازل کی گئی ہے آپ کے رب کی طرف سے وہ حق ہے. ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون, لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے یا ایمان لانے والے نہیں ہیں. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها, اللہ ہے وہ کہ جو جس نے اٹھایا ہے آسمان کو بغیر ایسے ستونوں کے جنہیں تم دیکھتے ہو. یہ ساری جو بھی اس کائنات کے اندر جو بلندیاں ہیں کہیں کوئی ستون نہیں ہے, باہمی کشش کا ایک نظام ہے جس کی وجہ سے یہ تمام سیارے اور یہ ساری گیلیکسیز جو ہیں یہ قائم ہیں, اپنے اپنے مدار میں ہر چیز ہے لیکن کوئی ستون موجود نہیں ہے. ثم استوى على العرش, پھر وہ متمکن ہوا عرش پر. وسخر الشمس والقمر, اور اس نے کام میں لگا دیا مسلسل سورج کو بھی اور چاند کو بھی. کل یجری لاجل مسمى, یہ سب کے سب چل رہے ہیں, ہر شے چل رہی ہے کسی شے کے لیے. یہاں کسی سکون کا اور قیام کا کوئی امکان ہی نہیں, ہر شے چل رہی ہے, ہر شے حرکت میں ہے. کل یجری لاجل مسمى, ہر شے چل رہی ہے ایک وقت معین تک کے لیے. ہر ایک کے لیے ایک مہلت ہے, مدت ہے. ہر گلیکسی کا ایک وقت معین ہے, اسی طریقے سے ہر سٹار کی ایک زندگی ہے. ہر سٹار کے ساتھ پھر جو اس کے سورج ہیں ان کی زندگی ہے, اور سورج کے ساتھ اگر کوئی کنبہ ہے اس کا, جیسا کہ ہمارا یہ ہے سولر سسٹم, ان میں سے ہر ایک کی زندگی ہے. یدبر الامر یفصل الآیات, وہ تدبیر فرماتا ہے اپنے امر کی اور واضح کرتا ہے اور تفصیل بیان کرتا ہے اپنی آیات کی. لعلکم بلقاء ربکم توقنون, تاکہ تم اپنے رب کے ساتھ ملاقات کے پر یقین کرو. وہو الذی مد الارض, اور اسی نے زمین کو کھینچ دیا, پھیلا دیا. وجعل فیہا رواسی وانہارا, اور اس میں لنگر بھی ڈال دیے, یعنی پہاڑ و انہارا اور ندیاں بہا دیں. ومن کل ثمرات جعل فیہا زوجین اثنین, اور ہر طرح کے میووں میں اس نے جوڑے رکھے. یہ آپ کو معلوم ہے نباتات کے عالم میں بھی میل اور فیمیل فلاورز ہوتے ہیں, یا ایک ہی فلاور ہے اس کا ایک میل حصہ بھی ہے فیمیل حصہ بھی ہے. تو زوجین کی جو نسبت ہے, من کل شئین خلقنا زوجین, یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس عالم خلق کے اندر ایک قاعدہ کلیہ کے طور پر رکھا ہے. یغشی لیل النہار, وہ ڈھانک دیتا ہے دن پر رات کو. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, یقیناً اس میں نشانیاں ہیں تفکر کرنے والوں کے لیے, غور کرنے والوں کے لیے. وفی الارض قطع متجاورات, زمین میں ٹکڑے ہوتے ہیں, زمین کے قطعات ہوتے ہیں جو ایک دوسرے سے بالکل متصل ہوتے ہیں. وجنات اور باغات ہوتے ہیں, من عناب انگور کے, وزرع اور کھیتیاں ہوتی ہیں, ونخیل اور کھجور کے درخت ہوتے ہیں, سنوان وغیرہ سنوان. کھجور کے درخت ایسے بھی ہوتے ہیں کہ دو تنے ایک ہی جڑ سے نکل رہے ہوں, اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہر تنے کی اپنی جڑ ہو. یسقا بماء واحد, پھر انہیں ایک ہی پانی سے سیراب کیا جا رہا ہے. ونفضل بعضها على بعض في الاكل, اس کے باوجود ہم نے سے کسی کو کسی پر ذائقے میں فصل میں تفصیل دے دیتے ہیں. ایک ہی جڑ سے دو کھجور کے درخت, ایک ہی پانی دیا جا رہا ہے, لیکن ایک درخت جو ہے اس کا پھل جو ہے کسی اور ذائقے کا, دوسرا کسی اور ذائقے کا. ایک ہی زمین ہے, ایک ہی قطعہ ہے, اسی میں ہے لیکن ذائقوں کا فرق ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون, اب یہاں آپ دیکھیں گے وہی انداز ہے. التذکیر بآلاء اللہ, اللہ کی نعمتیں, اللہ کی خلاقی, اللہ کی قدرت, اس کی نشانیاں. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبُ الْقَوْلُ, اگر تمہیں تعجب کرنا ہی ہے تو قابل تعجب ہے ان کا قول. اَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ, کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا. یعنی اللہ کے لیے دوبارہ تمہیں پیدا کر دینا کوئی قابل تعجب بات نہیں. اس نے یہ ساری کائنات پہلے بنا دی, ہر شے کی جو ہے اس نے تخلیق فرمائی ہے, تو اس کے لیے کہاں اس کے لیے یہ تعجب کرنا کہ وہ دوبارہ کیسے کر دے گا, یہ قابل تعجب ہے. فَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبُ الْقَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ, اصل میں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا, رب کی قدرت کا انکار کر رہے ہیں. آخرت کا انکار کر رہے ہیں کیسے ہو سکتا ہے, کیا مطلب ہے کہ اللہ نہیں کر سکتا, تو اللہ کے علا کل شئ قدیر ہونے کا انکار ہے.
اولئک الذین کفروا بربہم واولئک الاغلال فی اعناقہم، اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے گردنوں میں طوق پڑے ہوئے ہیں، واولئک اصحاب النار، اور یہ جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ، اور یہ جلدی مچا رہے ہیں آپ سے برائی کی بھلائی سے پہلے. وہ جو کہتے تھے بڑی ہی جسارت کے ساتھ، جھٹائی کے ساتھ، لے آئیے عذاب، لے آئیے عذاب، تو برائی مانگ رہے ہیں. وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثَلَاتُ، اور ان سے پہلے بہت سی مثالیں گزر چکی ہیں، بہت سی قومیں ہلاک ہو چکی ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ، اور یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ لوگوں کے حق میں معاف کرنے والا ہے. وہ دیر لگا رہا ہے، وہ تاخیر کر رہا ہے، وہ اس طرح کا حصہ معجزہ نہیں دکھا رہا، یہ اس کی نرمی ہے، اس کی شان غفاری ہے. عَلَى ظُلْمِهِمْ، ان کے ظلم کے باوجود اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو معاف کر رہا ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کا رب جو ہے وہ پھر سزا دینے میں بھی سخت ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، وہی ایک دلیل ان کے پاس جو رہ گئی تھی، جس کے سوا کوئی اور دلیل نہیں تھی، اور وہ کہتے ہیں یہ کافر کیوں نہیں اتاری گئی ان پر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے، کوئی حسی معجزہ کیوں نہیں دکھایا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. انما انت منذر ولکل قوم ہاد، تو اے نبی آپ جان لیجئے آپ ہیں بس خبردار کر دینے والے، آپ ہیں بشیر ہیں، نذیر ہیں، آپ کا کام تبلیغ ہے، ابلاغ ہے، تذکیر ہے، باقی ہر قوم کے لیے ہم نے ہادی بھیجے ہیں، اسی طرح آپ کو ہم نے ان کے لیے بھیجا، ان کی ہدایت کے لیے. اللہ یعلم ما تحمل کل انسا، اللہ خوب جانتا ہے کہ ہر مادہ، چاہے وہ حیوانات میں سے یا انسانوں میں سے ہے، وہ کیا اٹھائے ہوئے ہے، اس کے رحم میں کیا ہے. وما تغید الارحام وما تزداد، اور جو سکڑتے ہیں رحم جو ہیں وہ سکڑتے بھی ہیں، پھیلتے بھی ہیں. جب حمل ہوتا ہے، جیسے بچہ بڑھتا ہے تو وہ رحم جو ہے پھیلتا ہے، اور جب وضع حمل ہو جاتا ہے پھر وہ رحم سکڑتا ہے. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ، اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک اندازے کے مطابق ہے، یہ بالٹ اپ نہیں ہو رہا ہے، ہر چیز کا ایک قانون اور قاعدہ مقرر ہے. عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، وہ جاننے والا ہے پوشیدہ کا بھی اور ظاہر کا بھی، جو سامنے ہے اس کا بھی اور جو چھپا ہوا اس کا بھی. الکبیر ہے، بلکہ اللہ کے ناموں میں سے المتکبر بھی ہے، المتکبر، یہ سورہ حشر میں آپ پڑھیں گے. اور وہ المتعال ہے، بہت بلندی والا، بلند ہونے والا. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به، تم میں سے برابر ہیں وہ لوگ جو اپنی بات چھپاتے ہیں دل میں، اور وہ کہ جو ظاہر کرتے ہیں. ومن ہوا مستخف باللیل، اور وہ کہ جو رات کے وقت چھپتا پھر رہا ہے. وسارب بالنہار، اور وہ کہ جو دنوں میں گرگلیوں میں پھر رہا ہے. یعنی اللہ کے علم کے اعتبار سے تمہارا چھپانا، تمہارا عام کرنا، تمہارا چلنا پھرنا، رات کو کہیں سونا، یہ ساری چیزیں اللہ کے برابر ہیں. اللہ کے لیے تو ہر وقت آنے واحد میں تم ان کے سامنے موجود ہو. لہو مقدمات میں نے یہ دے ہی، اس کے لیے پہرے دار اس نے مقرر کر رکھے ہیں تمہارے، ان کے سامنے جو من خلفی ہے، اور اس کے پیچھے بھی. یحفظونہ، وہ اس کی حفاظت کرتے رہتے ہیں. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں سورہ انعام میں آیت نمبر 61 میں، یرسل علیکم حفظہ، اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر اپنے طرف سے محافظ بھیجتا ہے، گویا کہ باڈی گارڈز اللہ کی طرف سے. جب تک موت کا وقت نہیں آیا ہے فرشتے ہماری حفاظت کر رہے ہیں کہ ابھی ان کا مہلت ہے اور ابھی ان کے امتحان کا وقت ہے، لہذا وہ حفاظت کرتے ہیں. لہو معقبات میں نے یہ دے، انسانوں کے سامنے بھی ومن خلفی، ان کے پیچھے بھی. یحفظونہ، جو اس کی نگہبانی کرتے ہیں. من امر اللہ، اللہ کے حکم سے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، یقیناً اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات نہیں بدلتا، جو بھی کچھ ہوتا ہے اس قوم کے ساتھ، جب تک کہ وہ نہیں بدل دیتے جو کچھ ان کی جانوں میں ہوتا ہے، جو کہ ان کے دلوں میں ہوتا ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. آپ کی باطنی کیفیت بدلے گی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی آپ کے ساتھ معاملہ تبدیل ہو جائے گا. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، اور جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے لیے کسی بری شے کا فیصلہ کر لیتا ہے، یعنی سزا کا، عذاب کا، پھر اس کو لوٹانے والا کوئی نہیں ہے. وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ، اور نہیں ہے کوئی بھی ان کے لیے اللہ کی طرف سے مددگار اور والی. هُوَ الَّذِي يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا، وہی ہے جو تمہیں دکھاتا ہے بجلی جب چمکتی ہے، خوف سے بھی اور ڈر سے بھی. ہو سکتا ہے کوئی طوفان ہو، کوئی بہت بڑی آفت آ رہی ہو، لیکن یہ کہ تما بھی ہے، بارش ہو، ہماری فصلیں لہلانے لگیں، تو ما بین الخوف والرجا. وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ، اور وہ اٹھاتا ہے بڑے بھاری اور بوجھل جو بادل ہیں. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ، اور رعد جو ہے جب کڑک ہوتی ہے
تو وہ بھی در حقیقت اللہ کی تسبیح کر رہی ہوتی ہے اور اللہ کی حمد کر رہی ہوتی ہے. والملائکہ من خیفتہ, اور اللہ تعالیٰ کے جو فرشتے ہیں وہ بھی اللہ کے ڈر سے اس وقت حمد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں. وَيُرْسِلُ السَّوَاعِقَ, اور پھر وہ کڑک دار بجلیاں بھیجتا ہے. فَيُصِيبَ بِهَا مَن يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ, اور پھر وہ ڈال دیتا ہے ان بجلیوں کو, بجلیاں گرتی ہیں جس پر اللہ چاہتا ہے. وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ, حالانکہ وہ اللہ کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں. وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ, اور یقیناً اس کی پکڑ بہت سخت ہے. لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ, اس کا پکارنا حق ہے. دو معنی اس کے ہیں, یعنی اس کو پکارا گیا تو گویا کہ ایک واقعی ہستی کو پکارا گیا جو سننے والی ہے اور اس پر قادر بھی ہے کہ تمہاری دعا کو سنے اور قبول کرے. باقی کسی اور کو پکارا جا رہا ہے, نہ کوئی سن رہا ہے. تمہاری ساری دعائیں جو ہیں وہ دعاء الکافرین فی الا فی ضلال, وہ تو ادھر ادھر بکھر رہی ہیں, کوئی سننے والا ہے ہی نہیں. تمہارے من گھڑت قسم کے وہ معبود ہیں, یا فرض کیجئے کہ اگر فرشتوں کو پکار رہے ہو یا اولیاء اللہ کو پکار رہے ہو, نبیوں کو پکار, وہ بھی نہیں سن رہے, تو تمہاری وہ ساری پکاریں جا رہی ہیں بیکار اور ضائع. لہو دعوت الحق, ہاں اس کو پکارنا جو ہے وہ حق ہے, اس کو پکارا جائے تو یقیناً اللہ سنتا ہے. اور ایک یہ بھی ہے کہ جو وہ پکار رہا ہے, جس بات کی وہ دعوت دے رہا ہے, وہ حق ہے. لہو دعوت الحق, وہ دعوت دے رہا ہے کہ میری بندگی کرو, میرے احکام پر چلو. والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم, اور جن کو یہ پکار رہے ہیں اس کے سوا وہ ان کو نہ کچھ سنتے ہیں نہ ان کی دعا کو قبول کرتے ہیں. بشین الا کباست, لیکن سوائے اس کے کہ ان کی مثال اس شخص کی سی ہے, کباست کفہ الى الماء ليبلغ فاہو, کہ کوئی شخص اپنا ہاتھ پانی کی طرف بڑھا رہا ہے کہ وہ پانی جو ہے اس کے منہ تک پہنچ جائے. وہ ما ہوا ببالغ ہی, اور وہ پانی اس کے منہ تک پہنچنے والا نہیں ہے. جیسے یہ کار عبس ہے, پانی آپ لیں گے چلی میں منہ میں ڈالیں گے, صرف ہاتھ کے بڑھانے سے تو پانی نہیں آ جائے گا. جیسے یہ کار عبس ہے, ایسے ہی اللہ کے سوا کسی اور کو پکارنا کار عبس ہے. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال, وہ الفاظ بھی آ گئے. اور یہ جو پکارنا ہے ان کافروں کا جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں, یہ صدا بے صحرا ہے, لا حاصل ہے, ضلال ہے, گم ہو جانے والی دعائیں ہیں. وللہ یسجد من فی السماوات والارض, اللہ ہی کے سامنے سر بسجود ہوتی ہے ہر شے, اور ہر کوئی جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. طوعًا وکرہًا, آمادگی کے ساتھ بھی اور مجبوراً بھی. وظلالہم, اور تمام اشیاء کے سائے بھی اسی کے سامنے سجدہ کرتے ہیں. بالغدو والآصال, صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی. صبح کے وقت مشرق کی طرف سے سورج نکلا ہے تو گویا کہ سایہ پڑا ہوا ہے زمین پر, وہ سجدہ کر رہا ہے. شام کو مغرب میں سورج ہے تو سایہ جو ہے پھر سجدہ کر رہا ہے اللہ کی طرف, مشرق کی طرف. یہ آیت سجدہ ہے, سجدہ کر لیجیے. قل من رب السماوات والارض, ان سے پوچھئے کون ہے آسمانوں اور زمین کا مالک. قل اللہ, کہیے اللہ ہی ہے. قل افتخذتم من دونہ اولیاء لا یملکون لانفسہم نفعا ولا ضرا, تو کہیے کہ کیا تم نے اس کو چھوڑ کر ایسے ولی بنا لیے ہیں, حمایتی بنا لیے ہیں, معبود بنا لیے ہیں, جو خود اپنے لیے بھی کسی نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے. قل هل یستوی الاعمى والبصیر, کہیے ان سے کہ کیا برابر ہے اندھا اور سمکھا دیکھنے والا. ام حل تستوی ظلمات و نور, یا کیا برابر ہو سکتے ہیں اندھیرے اور روشنی. ام جعلوا للہ شرکاء, کیا انہوں نے اللہ کے لیے ایسے شریک ٹھہرا دیے ہیں. خلقو کا خلقے ہی, جنہوں نے اللہ کی طرح کی تخلیق کی ہے. فتشابہ الخلق علیہم, تو یہ جو خلق ہے ان پر متشابہ ہو گئی ہے کہ کون سی تخلیق اللہ کی مانے, کون سی تخلیق کسی اور کی مانے, جبکہ وہ مانتے تھے کہ تخلیق کل کی کل اللہ کی ہے. ام جعلوا للہ شرکاء خلقوا کخلقہ فتشابہ الخلق علیہم. قل اللہ خالق کل شے, کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے خالق ہر شے کا. وہو الواحد القہار, اور وہ ہے اکیلا تنہا اور چھایا ہوا زبردست. انزل من السماء ماء فسالت اودیت, اس نے آسمان سے پانی برساتا ہے, بارش برساتا ہے, تو پھر تمام وادیاں بہنے لگتی ہیں. کیونکہ اکثر و بیشتر علاقہ جس میں قرآن نازل ہوا, میں نے آپ کو بتایا, وہ حجاز کا تھا. حجاز میں پہاڑی سلسلے ہوتے ہیں, جب بارش ہوئی تو اب پہاڑوں کی رینج کے درمیان وادیاں ہیں, پھر وادیوں میں پانی جو سیلاب آتا ہے. سالت اودیت, تمام وادیاں جو ہیں وہ بہ نکلی سیلاب کے ساتھ. بے قدر ہا, اپنی اپنی وسعت کے مطابق. کسی وادی کا کیچمنٹ ایریا زیادہ ہے تو زیادہ زوردار سیلاب آ جائے گا, کسی کا تھوڑا ہے کیچمنٹ ایریا تھوڑا سیلاب آئے گا. فاحتمل السیل زبد الرابیہ, اور جب یہ سیلاب آتا ہے تو وہ اپنے اوپر ایک جھاگ سا اٹھا لیتا ہے, وہ جھاگ اوپر اٹھ رہا ہے, جھاگ جو ہے نظر آ رہا ہے بہت کچھ, حالانکہ ہے وہ جھاگ, اس کی کوئی حقیقت نہیں.
وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ ذَبَدُ مِثْلُهُ، اور یہ جب آگ پر تپاتے ہیں دھاتوں وغیرہ کو کہ وہ زیور بنانے کے لیے یا کوئی اور ساز و سامان بنانے کے لیے، تو جب آگ کے اوپر ان کو تپایا جاتا ہے تو وہاں بھی اس آگ اس کے اوپر بھی جھاگ پیدا ہو جاتا ہے اسی طریقے کا۔ کذالک یضرب اللہ الحق والباطل، اسی طرح اللہ تعالیٰ حق و باطل کو ٹکراتا ہے، اس کے دو ترجمے کیے گئے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ حق و باطل کو ٹکراتا ہے یا اسی طرح اللہ تعالیٰ حق اور باطل کی مثال بیان کرتا ہے۔ فَأَمَّا الزَّوَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً، تو یہ جو اوپر کا ہوتا ہے جھاگ وہ تو پھر خشک ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، اور جو شے لوگوں کے لیے مفید ہوتی ہے، پانی مفید ہے جو نیچے ہے نظر نہیں آ رہا، اوپر جھاگ نظر آ رہا ہے، نیچے پانی ہے، مفید شے تو پانی ہے، وہ زمین میں جذب ہو جاتی ہے، وہ ٹک جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جو اوپر جھاگ آ گیا کوٹھالی کے اندر، وہ جھاگ تو ضائع ہو جائے گا، وہ میل کچیل ہے، جو اصل سونا ہے وہ نیچے ہے۔ وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ، اسی طرح اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتا ہے۔ یہ مقام اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اس میں جو ڈائلیکٹیکل میٹریلزم کا فلسفہ ہے مارکس کا، اس کا جتنا حصہ صحیح ہے وہ یہاں قرآن مجید میں اس آیت میں موجود ہے۔ یہ جتنے بھی نظریات ہیں جدید دور کے، ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو 100% غلط ہو، چاہے ڈارون کا نظریہ ہو اور چاہے وہ فرائیڈ کے نظریات ہوں، چاہے مارکس کے نظریات ہوں، اس میں گڈمٹ ہے غلط اور صحیح۔ تو جہاں تک ڈائلیکٹیکل میٹریلزم کا یہ فلسفہ ہے کہ ایک شے کسی معاشرے میں پیدا ہوتی ہے، وہ دعویٰ بن جاتی ہے، تھیسس، اس کا پھر ایک رد عمل پیدا ہوتا ہے، اینٹی تھیسس، پھر یہ تھیسس اور اینٹی تھیسس ٹکراتے ہیں، ان کے ٹکرانے سے پھر ایک نئی شکل پیدا ہوتی ہے، وہ اب سنتھیسس ہے، ایک بہتر شکل وجود میں آ جائے گی۔ لیکن یہ سنتھیسس بھی کامل نہیں ہے، اس کے اندر بھی کوئی نقص ہے، لہذا پھر اب یہ سنتھیسس بن جائے گا، اس کے ہی کوک سے ایک اینٹی تھیسس جو پھر جنم لے لے گا، پھر یہ سنتھیسس اینٹی تھیسس ٹکرائیں گے، پھر سنتھیسس ہوگا۔ اس طرح درجہ بدرجہ چیز جو ہے آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ اس تصادم میں جو شے لوگوں کے لیے، انسانوں کے لیے مفید ہوتی ہے وہ باقی رہتی ہے، اور جو شے مفید نہیں ہوتی وہ ختم ہو جاتی ہے۔ یہ پوری تھیوری ہے، لیکن چونکہ اس میں سارا معاملہ ہے مادے کا، روح اور اس کی حقیقت یہ ان لوگوں کے سامنے سرے سے ہے نہیں، اس حوالے سے ہی ساری گمراہی ہو گئی ڈارون کے نظریے میں، اسی حوالے سے ساری گمراہی ہو گئی فرائیڈ کے نظریے میں، اسی حوالے سے ساری گمراہی ہو گئی مارکس کے نظریے میں۔ لیکن یہاں بھی دیکھیے، جیسے کہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 18 میں آیا ہے، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغہ، ہم دے مارتے ہیں حق کو باطل پر تو باطل کا وہ بھیجا نکال دیتا ہے، فاذا ہوا زاہق، اور باطل جو ہے پھر وہ غائب ہو جاتا ہے، تو باطل کی حیثیت یہ ہے۔ تو یہ ٹکراؤ جو ہے حق و باطل کا، اور خیر و شر کا کشاکش جو ہے یہ ہو رہی ہے، تو اس میں بھی ایک حد تک بات صحیح ہے کہ تدریجاً پھر جو نسل انسانی ہے وہ تمدن کے ارتقاء کے مراحل وہ طے کر رہی ہے، اور رفتہ رفتہ بہتری کی طرف آ رہی ہے، جس کو اقبال نے کہا ہے کہ ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، کہ از خاکش برویت آرزو، یا دے نور مصطفیٰ اورا بہاست، یا حنوز اندر تلاش مصطفیٰ است۔ یہ جو سوشل ایولیوشن ہے، یہ خود رفتہ رفتہ اسی راستے پر بڑھ رہا ہے جس راستے پر کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب سے 1400 برس ایک ہی چھلانگ میں نو انسانی کو پہنچا دیا تھا۔ كذلك يضرب الله الحق والباطل فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض كذلك يضرب الله الامثال للذين استجابوا لربهم الحسنى، جو لوگ اپنے رب کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں، قبول کرتے ہیں اپنے رب کے احکام کو، ان کے لیے بھلائی ہے۔ والذین لم يستجيبوا له، اور جو لوگ اس کی پکار پر لبیک نہیں کہتے، لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه لافتدوا به، اگر ان کے پاس کل زمین میں جتنا ساز و سامان ہے، دولت ہے، وہ بھی ہو اور اتنا ہی اور بھی ہو، تو وہ سارا بھی وہ فدیے میں دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ اولئک لہم سوء الحساب، ان کے لیے یقیناً برا حساب ہے، یعنی حساب سے جو نتیجہ ان کے حق میں نکلنے والا ہے وہ بہت برا ہے۔ وماواہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہ بئس المہاد، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق، کیا بھلا وہ شخص جو یہ جانتا ہے، جسے یقین ہے کہ اے نبی جو کچھ آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے وہ حق ہے، کمن ہو عامہ، کیا اس جیسا ہو جائے گا جو اندھا ہے جسے نظر نہیں آ رہا؟
انما یتذکر اولو الالباب، یقیناً سبق حاصل کرتے ہیں، نصیحت اخذ کرتے ہیں وہی جو عقل والے ہیں، ہوش مند ہیں. الذین یوفون بعہد اللہ، اب یہ وہ الفاظ آ رہے ہیں جو سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھے ہیں، وہ لوگ کہ جو اپنے اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرتے ہیں. اب وہ عہد جو ہے ایک عہد الست ہے جو ہم کر کے اس دنیا میں آئے عالم ارواح میں، پھر وہ عہد جو بھی ہر مسلمان امت نے کیا ہے، میثاق، میثاق شریعت جو ہے اللہ کے ساتھ کیا ہے. ہر بندہ مومن جو عہد کرتا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، یہ سارے عہد ہیں درجہ بدرجہ. الذین یوفون بعہد اللہ، جو لوگ کہ اللہ سے کیے ہوئے اپنے عہدوں کو پورا کرتے ہیں. ولا ينقضون الميثاق، اور وہ اللہ سے کیے ہوئے اپنے وعدوں کو اور قول و قرار اور عہد کو توڑتے نہیں ہیں. والذین یسرون ما امر اللہ به ان یوصلا، اور واقعی وہ لوگ کہ جو جوڑتے ہیں، ملاتے ہیں وہ چیز جس کی اللہ نے حکم دیا ہے کہ اسے ملایا جائے، یعنی صلہ رحمی. ویخشون ربهم، اور ڈرتے رہتے ہیں اپنے پروردگار سے. ویخافون سوء الحساب، اور وہ ڈرتے رہتے ہیں حساب کی برائی سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس دن کے حساب کتاب کے نتیجے میں ہمارے لیے شامت آ جائے. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم، اور وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اپنے رب کی رضا جوئی کے لیے. واقاموا الصلاة، اور نماز قائم کی. وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، اور خرچ کیا اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا تھا، وہ پوشیدہ طور پر بھی، چھپے ہوئے بھی، اور اعلانیہ بھی. وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ، اور وہ کوئی برائی ہوتی ہے تو اسے بھلائی سے دور کرتے ہیں، برائی کا جواب برائی سے نہیں دیتے، بلکہ کوئی شخص برائی کرتا ہے تو اس کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں تاکہ اسے کوئی شرم آئے، اور اس کے اندر سے بھی کوئی اگر سوئی ہوئی نیکی ہو تو وہ جاگ جائے. اولئک لہم عقبۃ الدار، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت کا گھر ہے، یعنی بہت اچھا ہے. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم جنات عدن، وہ باغات ہیں، رہنے والے ریزیڈینشل گارڈنز ہیں. یدخلونہا، جس میں وہ داخل ہوں گے. ومن صلح من آبائہم وازواجہم، اور جو بھی صالح ہوں گے ان کے آبا میں سے، ان کی بیویوں میں سے. وذریاتہم، اور ان کی اولاد میں سے. والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، اور ہر دروازے سے جنت کے فرشتے ان کے سامنے حاضر ہوتے رہیں گے. سلام علیکم، اور سلام کرتے رہیں گے انہیں. بما صبرتم، سلامتی ہو آپ پر جو تم آپ لوگوں نے صبر کیا. فنعم عقبۃ الدار، تو کیا ہی اچھا ہے یہ عاقبت کا گھر. یہاں نوٹ کر لیجئے کہ یہ جو فرمایا گیا ہے کہ جو اہل ایمان ہیں جن کو جنت اللہ تعالیٰ دے گا، تو ان کے آبا و اجداد میں سے بھی، ان کے آبا میں سے، اور ان کی بیویوں میں سے، ان کی اولاد میں سے بھی جو صالح ہوں گے انہیں ان کے ساتھ شامل کر دے گا. اس کا کیا مطلب؟ ظاہر بات ہے کہ ان کے آبا میں سے، اولاد میں سے کافر ہوں گے تو وہ تو نہیں آ سکتے، لیکن صالح ہوں گے، وہ جو کم سے کم بیس لائن ہے، انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، اس بیس لائن کے اوپر اگر ہیں تو ہو سکتا ہے کہ کسی شخص کا رتبہ تو ہے اونچا، بڑے اعلیٰ درجے کی جنت میں جا رہا ہے، اس کا والد جو ہے وہ اس درجے اونچی جنت کا مستحق تو نہیں ہے، لیکن بیس لائن اس نے بھی پاس کر رکھی ہے، وہ صالحین میں سے ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اٹھا کر اس کے ساتھ شامل کر دیں گے تاکہ یہ گویا کہ ان کا اعزاز ہوگا. اولاد ہے، اولاد اس درجے کی تو نہیں ہے، لیکن یہ کہ بہرحال ہے وہ صالح، تو اس کا بھی درجہ اونچا کر دیا جائے گا. بیوی ہے، نیک ہے، صالح ہے، اگرچہ اس درجے کی نہیں تھی، اس کو بھی درجہ جو ہے اونچا کر کے اس کے ساتھ شامل کر دیا جائے گا. یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدر افزائی ہوگی اہل جنت میں سے جن کے درجات بلند ہوں گے، کہ ان کے ان قریبی رشتہ داروں میں سے جو صالح ہوں وہ جنتی، چاہے وہ کم درجے کے جنتی ہوں، ان کے درجوں کو بڑھا کر ان اونچے درجے والوں کے ساتھ شامل کر دیا جائے گا. یہ رعایت ہے. جنات عدن یدخلونها ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبۃ الدار. والذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقہ، اس کے برعکس وہ لوگ کہ جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو اس کو مضبوطی سے باندھنے کے بعد. ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصلا، اور کاٹتے ہیں ان رشتوں کو جن کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، قطع رحمی کرتے ہیں، صلہ رحمی نہیں کرتے. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں. اولئک لهم اللعنه، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے لعنت ہوگی. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کے لیے برا گھر ہے، یعنی جہنم ہے. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، یا اندازے کے مطابق دینا شروع کر دیتا ہے. وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور یہ مگن ہو جاتے ہیں، پوری طرح سے خوش اور مطمئن ہو جاتے ہیں دنیا کی زندگی ہی میں، فریفتہ ہو جاتے ہیں. ومل حیات دنیا، ومل حیات الدنیا فی الآخرت الا متاع، حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے سوائے تھوڑے سے ساز و سامان کے.
وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ. اب دیکھیے بار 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 ان کی طرف سے جو ہے وہ ایک ہی ٹانگ ہے, جو مرغے کی ایک ٹانگ وہی چلی آ رہی ہے, اور کہتے ہیں یہ کافر لوگ کہ کیوں نہیں اتاری گئی ان کے اوپر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے. قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن أَنَابَ. کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے, اور ہدایت اسی کو دیتا ہے جو خود ہدایت کا طالب ہو, جو خود رجوع کرے, جو طالب ہدایت ہو اسے ہدایت دے گا. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوں. دل کے لیے, روح کے لیے سب سے بڑا تسکین کا سامان جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہے. اس لیے کہ دل کی جو مکین ہے, یہ مکان ہے دل, اس کی مکین ہے روح. اس روح کا تعلق ہے ذات باری تعالیٰ کے ساتھ. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی. تو جیسے ہمارے یہ جسم ہے, ان کا سورس ہے یہ زمین, یہیں سے اس کی غذا آ رہی ہے, یہیں سے تقویت کا سامان آ رہا ہے. ہماری روح اس کی سورس ہے ذات باری تعالیٰ, لہذا اس کے لیے جو تقویت اور غذا کا سامان ہے وہ بھی وہیں سے آیا ہے. روح امر اللہ میں سے ہے, اور ذکر اللہ اور کلام اللہ یہ در حقیقت اس کی غذا ہے. الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. آگاہ ہو جاؤ, دل جو ہے انہیں تو اطمینان جو حاصل ہوتا ہے وہ اللہ کے ذکر ہی سے ہوتا ہے. الذین آمنوا, باقی دنیاوی نعمتوں وغیرہ سے دلی اطمینان حاصل نہیں ہوتا. بہت سے لوگ ہوتے ہیں مخملی گدیلوں کے اوپر بھی نیند نہیں آتی, پریشان رہتے ہیں, بے چین رہتے ہیں, ہر طرح کا ساز و سامان ہے, عیش کا سامان ہے, ساری ضرورتیں ہیں, آسائشیں ہیں, سب کچھ ہے, پھر بھی چین نہیں ہے, دل کو اطمینان نہیں. الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لهم وحسن مآب, وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے خوشحالی ہے, خوبی ہے, مبارکباد ہے, اور لوٹنے کا بہت اچھا مقام ہے. کذالک ارسلناک فی امۃ قد خلت من قبلها امم, ہم نے اسی طریقے سے نبی بھیجا ہے آپ کو ایک ایسی امت میں کہ جس سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکی ہیں. لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک, تاکہ آپ تلاوت کر کے سنائیں ان لوگوں کو وہ چیز جو ہم نے وحی کی ہے آپ کی طرف. وہم یکفرون بالرحمن, اور یہ رحمان کے انکار کر رہے ہیں. قل ہو ربی, اصل میں اللہ کے نام سے تو واقف تھے لیکن رحمان ان کو یہ نام جو ہے عجیب لگتا تھا. اس کو وہ اگرچہ موجود تھا عرب میں, پہلے سے موجود تھا, لیکن عام طور پر مشرکین مکہ جو ہیں وہ کچھ بدکتے تھے رحمان کے نام سے. وہم یکفرون بالرحمن, قل ہو ربی, کہہ دیجئے وہ میرا رب ہے, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, علیہ توکل, تو اسی کی طرف, اسی پر میرا سارا دار و مدار اور انحصار ہے اور بھروسہ ہے, وہ الیہ متاب, اور اسی کی طرف میرا رجوع کرنا ہے, میرا لوٹنا ہے. ولو ان قرآن, اب پھر اسی بات کا جواب دیا جا رہا ہے, یہ مضمون سورہ انعام میں ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں. اور اگر ہم نے ایسا قرآن اتارا ہوتا, یعنی ہم نے تو معجزہ دیا قرآن, قرآن معجزہ اسی کے لیے ہے کہ جو واقعی حق کا طالب ہے اسے اس قرآن سے پوری پوری ہدایت مل جائے گی, اس کے دلوں کے تار کو وہ چھیڑ دے گا, اس کے اندر کی ڈارمنٹ جو اس کی کانشسنس ہے جس کے اندر ایمانی حقائق موجود ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو کر اس کے شعور کے اوپر آ جائیں گے. لیکن یہ کہ جو لوگ حصی معجزہ چاہتے ہیں, تو فرمایا اگر ہم نے کوئی ایسا قرآن بھیجا ہوتا, سیرت بہ الجبال, جس کے ذریعے سے پہاڑ چل پڑتے ہیں, اور قطعت بہ الارض, یا زمین کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں, اور کلم بہ الموتا, یا یہ کہ فرشتوں کے ذریعے سے کلام کر لیا جاتا, بل للہ الامر جمیعا, یعنی اس کے بعد محذوف کیا ہے, تب بھی یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں تھے. اگر یہ سارے معجزے بھی ان کو دکھا دیے جاتے یہ ایمان لانے والے نہیں تھے. بل للہ الامر جمیعا, لیکن یہ کہ تمام اختیار کل کا کل اللہ کے ہاتھ میں ہے. افلم یئس الذین آمنوا, اور یہ اہل ایمان کے بارے میں کہا جا رہا ہے, کیا یہ اہل ایمان جو ہے کیا اس پر مطمئن نہیں ہو جاتے, کیا ان کی دل جمی نہیں ہوتی اس پر؟ اللہ یشاء اللہ لاہد الناس جمیعا, اگر اللہ چاہتا تو تمام انسانوں کو ہدایت دے دیتا. اگر تو اسی طریقے سے ہم نے دب جبر کرنا ہوتا لوگوں پر, تو پوری دنیا کو ہم آنے واحد میں مسلمان بنا سکتے ہیں. ولا یزال الذین کفروا تصیبهم بما صنعوا, اور یہ جو کافر ہیں ان کو برابر پہنچتا رہے گا, ما صنعوا, ان کے کرتوتوں پر, قارعت, کوئی صدمہ, کوئی دھڑکا لگا رہے گا, اور تحل قریب من دارین, یا یہ کہ ان کے قریب, ان کے گھروں کے قریب میں کوئی شے اترے گی, عذاب الہی اترے گا, حتی یاتی وعد اللہ, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ آ جائے گا. یعنی یہ جو بھی ان کو خبریں سنائی جا رہی ہیں, ان کے لیے تخویف, ان کے لیے انذار کا سامان فراہم ہوتا رہے گا, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہو جائے.
ان اللہ لا یخلف المیعاد، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، اور اے نبی آپ سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا. فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ، تو میں نے ڈھیل دی کچھ عرصے کے لیے کافروں کو اور پھر میں نے ان کو پکڑ لیا. فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِي، تو کیسا رہا میرا پکڑنا، کیا حشر ہوا قوم نوح کا اور قوم ہود کا اور قوم صالح کا اور قوم لوط کا اور قوم شعیب کا اور آل فرعون کا. افمن ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت، کیا بھلا وہ ہستی جو ہر جان کے اوپر کھڑی ہوئی ہے اس کے کرتوتوں کو لیے ہوئے. یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے ہر آن ہر شخص کے ساتھ موجود ہے، اور اللہ کے پاس ہر شخص کے کا اعمال نامہ محفوظ ہے. وہ ہستی ہے اللہ، اس سے ڈرنا چاہیے. وجعلوا للہ شرکا، اور انہوں نے اللہ کے شریک بنا دیے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں. اللہ تو ہر آن تمہارے ساتھ ہے، اور وہ جو کچھ تم کر رہے ہو تمہارا اعمال نامہ اس کے پاس ہے، ہر چیز جو ہے اس کے اندر درج ہے. علی کل نفس بما کسبت، وجعلوا للہ شرکا، انہوں نے اللہ کے شریک ٹھہرا دیے ہیں. قل سموہم، کہیے ذرا ان سے ان کے نام تو بتاؤ. اتنبئونہ بما لا یعلم فی الارض ام بظاہر من القول، کیا تم اللہ کو جتانا چاہتے ہو وہ شے جو وہ نہیں جانتا آسمان میں اور زمین میں؟ زمین میں یعنی تم نے جو شفعاء بنا لیے ہیں، کیا ان کے پاس علم زیادہ ہے اللہ کے علم سے؟ اللہ کے پاس تو ہر ایک کا اعمال نامہ ہے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کا، ہر ایک کے ہر فعل کا چشمدید گواہ ہے، ہر آن ہر جگہ موجود ہے. تو اب کوئی تمہارے جو یہ شفعاء ہیں وہ کیا بتائیں گے اللہ کو؟ بما لا یعلم فی الارض ام بظاہر من القول، یا یہ تم صرف سطحی سی بات کرتے ہو، یہ تمہاری بات جو ہے کوئی پختہ نہیں ہے، تمہارے دل میں اتری ہوئی اور تمہارے عقل کے اندر پورے طور سے راسخ ہوئی بھی بات نہیں ہے، یہ اوپری سی باتیں کر رہے ہو. بل زین للذین کفروا مکرہم، بلکہ جن کافروں کے لیے جو ان کے مکر ہیں، ان کی سازشیں ہیں، ان کی چالیں ہیں، وہ مزین کر دی گئی. وہ صدوا عن السبیل، اور وہ روک دیے گئے ہیں راستے سے. اب صراط مستقیم سے گویا کہ ان کو روک دیا گیا ہے، ان کے دل الٹ دیے گئے ہیں، ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن هَادٍ، اور جس کی گمراہی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری فیصلہ ثبت ہو جائے، اب اسے ہدایت دینے والا کوئی نہیں ہے. اے محمد، آپ بھی چاہیں کوئی انہیں ہدایت دے دیں، آپ ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، ان کے لیے عذاب ہے دنیا کی زندگی میں بھی. وَلْعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَقُّ، اور آخرت کا عذاب تو بہت ہی سخت ہے. وما لهم من اللہ من واق، اور نہیں ہوگا کوئی بھی ان کو اللہ سے بچانے والا. مثل الجنت التي وعد المتقون، مثال اس جنت کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے. تجری من تحت الانہار، اس کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. اکلها دائم وظلها، اس کا میوہ بھی ہمیشہ قائم رہنے والا ہوگا، اس کا سایہ بھی ہمیشہ قائم رہنے والا ہوگا. تلک عقبی الذین اتقوا، یہ ہے ٹھکانہ اور یہ ہے بدلہ ان لوگوں کا، یہ ہے انجام ان کا جنہوں نے تقوی کی روش اختیار کی. وعقبی الکافرین النار، اور کافروں کا ٹھکانہ اور ان کا انجام وہ آگ ہے. والذین آتیناہم الکتاب یفرحون بما انزل الیک، اور جن لوگوں کو ہم نے کتاب عطا کی تھی وہ خوش ہو رہے ہیں اس چیز سے کہ جو اے نبی آپ کی طرف نازل کی گئی. یعنی کچھ لوگ جو بھی اہل کتاب میں سے تھے مدینے کے اندر، انہیں خبریں مل رہی تھیں، تو ابھی چونکہ وہ تصادم کی نوبت نہیں آئی تھی، تو ان میں سے جو لوگ بھی نیک سرش تھے وہ کچھ خوش ہو رہے تھے، کچھ ان کے دلوں کے اندر بھی اچھے جذبات پیدا ہو رہے تھے. وَمِنَ الْأَحْزَابِ مَنْ يُنْكِرُ بَعْضَهُ، بعض لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو اس کے بعض کا انکار کرتے ہیں. قُلْ إِنَّمَا أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ، کہہ دیجئے مجھے تو حکم ہوا اس کا کہ میں اللہ کی بندگی کروں. ولا اشرک بہ، اور اس کے ساتھ شرک نہ کروں. الیہ ادعو، اسی کی طرف میں بلا رہا ہوں. والیہ مآب، اور اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے، اسی کی طرف میرا ٹھکانہ ہے. وکذالک انزلناہ حکماً عربیاً، اسی طرح ہم نے اس کو اتار دیا ہے عربی قول فیصل بنا کر. حکم فیصلہ، یہ قول فیصل بن کر آیا ہے. انہ لقول فصل وما ہوا بالحزم، یہ آپ دیکھیں گے آخری پارے میں سورۃ التاریخ میں. یہ اب حکماً عربیاً، عربی زبان کے اندر اللہ کی جانب سے قول فیصل بن کر نازل ہوا ہے. وَإِذِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اے نبی بالفرض آپ نے ان کے خواہشات کی پیروی کی اس کے بعد کہ آپ کے پاس صحیح علم آ چکا ہے. مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ، تو نہیں ہوگا آپ کے لیے بھی اللہ سے کوئی بچانے والا اور نہ کوئی حمایتی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِن قَبْلِكَ، اور ہم نے بھیجا رسولوں کو آپ سے پہلے. وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، اور ہم نے ان کی بیویاں بھی بنائی اور ان کی اولاد بھی بنائی. آپ سے پہلے جو بھی رسول آئے ہیں ظاہر بات ہے کہ وہ
اسی طریقے سے عام انسانوں کی طرح ان کی ولادت بھی ہوتی تھی، سوائے ایک حضرت مسیح علیہ السلام کے کہ ان کی ولادت جو ہے وہ بغیر باپ کے ہوئی ہے. باقی یہ کہ ان کے پھر اولاد بھی ہوتی تھی، وہ شادیاں بھی کرتے تھے. حضرت ابراہیم کی تین بیویوں سے تو ہم واقف ہیں، ان کی اولادیں ہوئی ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، ہم نے ان کے لیے بیویاں بھی بنائی اور ان کی اولادیں بھی. وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کسی رسول کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ کوئی نشانی لے آتا، کوئی معجزہ دکھاتا، مگر اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے. لکل اجل کتاب، ہر ایک وعدہ جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، ہر شے معین ہے، ہر ایک کی مہلت جو ہے وہ درج ہے. یمحو اللہ ما یشاء، اللہ جس چیز کو چاہتا ہے محو کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے. ویثبت، اور جس چیز کو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے، اس کو جمع دیتا ہے. جس چیز کو چاہتا ہے محو کر دیتا ہے، جس چیز کو چاہتا ہے وہ اس کو قائم رکھتا ہے. وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، اور اس کے پاس ہے ام الکتاب، اصل کتاب. وَإِنَّهُ لَفِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، یہ قرآن بھی اس ام الکتاب کے اندر ہے، لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ. اسے آپ لوح محفوظ کہیں، ام الکتاب کہیں، کتاب مکنون کہیں، اصل قرآن وہاں ہے. یہ قرآن ہمارے پاس جو ہے یہ اس کی مصدقہ نقول ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عنایت کر دی ہیں، ورنہ اصل قرآن ام الکتاب، لوح محفوظ. وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، اور وہ ام الکتاب جو ہے اصل کتاب، کتاب کی جڑ یا جڑ والی کتاب، وہ وہاں اللہ کے پاس ہے. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ، اور اے نبی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم جو ان سے وعدے کر رہے ہیں عذاب کے، ہم چاہیں تو بعض چیزیں ان میں سے آپ کو دکھا بھی دیں گے، آپ کی زندگی ہی میں ظاہر ہو جائیں گی. اور لَتَوَفَّيَنَّكَ، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے ہم آپ کو وفات دے دیں. فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، اس لیے کہ آپ پر تو بلاغ کی ذمہ داری تھی، پہنچانے کی ذمہ داری تھی، وہ آپ نے کر دیا، آپ فارغ ہیں. اب حساب لینا ہمارے ذمے ہے، عذاب دینا ہمارا کام ہے، یہ ہدایت دینا یہ ہمارے فیصلے کے اوپر منحصر ہے. تو فرمایا کہ آپ نے پہنچا دیا، فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب، ہمارے ذمے حساب ہے. اولم يروا أننا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها، کیا یہ دیکھتے نہیں کہ ہم لا رہے ہیں، چلے آتے ہیں زمین کو گھٹاتے ہوئے، تنگ کرتے ہوئے کناروں سے. واللہ يحكم لا معقب لحكمه، اور اللہ تعالیٰ ہی فیصلہ کرنے والا ہے اور کوئی نہیں ہے کہ پیچھے ڈالے اس کے حکم کو. یہ آیت جو ہے کئی دفعہ آئے گی قرآن مجید میں، یہی الفاظ نعت الارض ننقصها من اطرافها، اس کو یوں سمجھیے کہ مکے میں تو یہ جو بھی بھٹی دہکی ہوئی تھی، جو چل رہی تھی، رد و قضا ہو رہی ہے، بعث و نزاع ہو رہی ہے، اہل کفر ہیں، اہل ایمان ہیں، ایک طرف محمد رسول اللہ اور ان کے ساتھی ہیں، ایک طرف سرداران قریش ہیں، لیکن یہ کہ آس پاس جو ہے ام القرا ومن حولها، آس پاس جو قبائل ہیں ان میں بھی رفتہ رفتہ یہ دعوت جو ہے نفوذ کر رہی ہے. اب بنی غفار ہیں، ابو ذر غفاری ان میں سے آئے، ایمان لے آئے، اب گویا کہ وہ بنی غفار کے اندر اب وہ دعوت پھیل رہی ہے. تو نتیجہ یہ کہ ان کو بتایا جا رہا ہے کہ اے قریش تم اپنی جو ہے خیر مناؤ، اس لیے کہ یہ دعوت جو ہے تمہارے ارد گرد پھیل رہی ہے، اور جب یہ دعوت تمہارے ارد گرد پھیلے گی تو گویا کہ تمہارے چاروں طرف سے یہ دعوت تمہارے گرد گھیرا تنگ کرتی ہوئی چلی آ رہی ہے. ایک وقت آئے گا کہ تمہارا ارد گرد کا پورا ماحول جو ہے وہ اس دعوت کو قبول کر لے گا، اور تم خود ایک محصور سے ہو کر رہ جاؤ گے، یہ جو اپنے ایک شہر کے اندر بیٹھے ہوئے. تو فرمایا اولم یرو، کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں، انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، کہ میں ہم زمین کو لا رہے ہیں کم کرتے ہوئے اس کے چاروں طرف سے، کناروں سے، یعنی گھراؤ ہو رہا ہے. یہ گھراؤ پھر بہت شدید ہو گیا ہجرت کے بعد، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جو تجارتی شاہراہوں کو مخدوش بنا دیا، اکنامک بلاکیٹ کیا ان کا. دوسرے یہ کہ پھر آپ نے آس پاس کے جو بھی وہ جو قبائل تھے ان کے ساتھ صلح شروع کر دی، معاہدے کرنے شروع کر دیے. تو پہلے یا وہ قبیلے جو ہیں قریش کے جو حلیف تھے، اب وہ حضور کے حلیف بن گئے، یا یہ کہ وہ نیوٹرل ہو گئے کہ ہم نہ تو آپ کا ساتھ دیں گے قریش کے خلاف اور نہ قریش کا ساتھ دیں گے آپ کے خلاف. اس سے بھی زون آف انفلوئنس ان کا کم ہوتا جا رہا تھا. تو اکنامک بلاکر جو آپ نے کیا، اور دوسرے پولیٹیکل زون آف انفلوئنس جو ان کا کم ہو رہا تھا، اس سے ان کا پولیٹیکل آئسولیشن ہو رہا ہے. یہ بھی گویا کہ زیادہ محسوس ہو گیا ہے ہجرت کے بعد. اور یہ منہج انقلاب نبی عنوانی کتاب میں نے تفصیل سے اس پر بحث کی ہے. اور فلسفہ انقلاب جو ہے، بلکہ کہنا چاہیے فلسفہ سیرت کے اعتبار سے یہ بہت اہم موضوع ہے، بہت کم لوگوں نے اس پر توجہ دی ہے.
اولم یروا ان ناتی الارض ننقصها من اطرافها واللہ یحکم، اور اللہ ہی فیصلہ کرے گا بالآخر، آخری فیصلہ اسی کی طرف سے ہوگا، لا معقب لحکمہ، کوئی نہیں ہے جو اس کے حکم کو پیچھے ڈال سکے، وہو سریع الحساب، اور وہ حساب لینے میں بھی بہت جلد کرتا ہے، جلدی تیز ہے حساب لینے میں، وقد مکر الذین من قبلہم، اور ان سے پہلے جو تھے انہوں نے بھی بڑی چالیں چلی تھیں، بڑی سکیمیں بنائی تھیں، بڑی سازشیں کی تھیں، بہت کچھ انہوں نے بھی اپنی پلاننگ کی تھی انبیاء اور رسل کی دعوت کو روکنے کے لیے، فللہ المکر جمیعا، یہ سارا کا سارا مکر جو ہے اللہ کے اختیار میں ہے، کسی کی چال چل نہیں سکتی جب تک اذن رب نہ ہو، اور گویا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی تمام چالوں کا احاطہ کیے ہوئے محیط ہے، یعلم ما تکسب کل نفس، وہ جانتا ہے ہر ذی نفس جو کچھ کماتا ہے، ہر انسان جو کمائی کرتا ہے، ہر جان جو کمائی کرتی ہے وہ اس کے علم میں ہے، وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ، اور ان قریب معلوم ہو جائے گا ان کافروں کو کہ وہ پچھلا گھر عاقبت کا گھر کس کے لیے، یعنی اس کی خیر، اس کی بھلائی، اس کا عیش، اس کا آرام کس کے لیے ہے، يَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، اور کہتے ہیں یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لست مرسلا، تم ہرگز رسول نہیں ہو، قل کفا باللہ شہید بینی و بینکم، کہہ دیجئے اللہ گواہ کافی ہے میرے اور تمہارے درمیان، وہ جانتا ہے میں اس کا رسول ہوں اور اس کا جاننا میرے لیے کافی ہے، ومن عندہ علم الکتاب، اور جن کے پاس کتاب کا علم ہے وہ بھی جانتے ہیں، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، اللہ تو جانتا ہی ہے جس نے مجھے بھیجا ہے اور میرا معاملہ اسی کے ساتھ ہے، وہ جانتا ہے لہذا میرا جو بھی معاملہ اس کے ساتھ صاف ہے، باقی یہ کہ جو علم جن کو دیا گیا، جن کے پاس علم کتاب ہے وہ بھی جانتے ہیں، مولا یا صلی وسلم خير الخلق كلهم مولاي صل.